اولیاء کے درمیان اس طرح ہے جس طرح میرے آقا محمد مصطفیٰ کا رتبہ انبیاء میں ہے۔ آج ہم انشاءاللہ ان کی یاد منانے کے لیے یہاں پر بیٹھے ہیں۔ اب بارگاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ کی پیش کرنے کے لیے ہماری اس مسجد کا ایک اچھا محمد ریحان کہ یہاں پر اس مسجد میں الحمدللہ قرآن حکیم کا پانچواں پارہ حفظ کر رہا ہے، کیونکہ ہماری کچھ کیونکہ ہمارے حفظ کے جو اسٹوڈنٹ ہیں الحمدللہ کچھ 11 پارہ حفظ کر رہا ہے۔